بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد جمیل شاہد آپ سے مخاطب ہوں۔ ابھی ہم جو کتاب کا بوائلر جو ہے نا اپلائیڈ میتھ کی 32 پیج اور سوال نمبر 9 کو حل کریں گے۔ یہ الجبرے کا سوال ہے، اس میں یہ جو نا ایک سکیئر روٹ کے اندر کچھ رقمیں دی گئی ہیں جو ہیں 216 کی پاور 2/3 ہے، اگر 25 کی پاور 1/2 ہے، اس کو تقسیم کیا گیا ہے 0.04، اس کی پاور منفی 1/2 ہے، یہ سب کے اوپر سکیئر روٹ ہے، یہ اس کو ہم نے حل کرنا ہے۔ جیسا کہ آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ یہ 216 جو ہے نا اس کی بیسیکلی دو پاورز ہیں، ایک پاور 2 ہے اور ملٹی پلائی بائی ایک پاور 1/3 ہے، تو 1/3 کا مطلب ہے کہ 216 کے 3 ایسے ملٹیپل فیکٹرز تلاش کیے جائیں جو پھر وہ 3 سے تقسیم ہو جائیں گے۔ مثلاً یہ ہے کہ 216 کے 3 ملٹیپل فیکٹرز 6 بنتے ہیں، 6 کی پاور 3 بھی 216 ہوتی ہے، جبکہ 1/3 7 آ جائے گا اور اسکیئر بھی 7 آ جائے گا۔ اب 1/3 اور 3 کٹ جائیں گے تو یہ رہ جائے گا 6 کی طاقت 2، آگے 5 ہے، 5 کو یہ جو ہے نا 5 کی طاقت 2 ہے، 5 ہے 25، تو یہ جو ہے نا آگے 1/2 بھی ہے، اس میں 2 سے کٹ جائے گا تو 5 اکیلا رہ جائے گا۔ 0.2 ہے آگے، 0.2 کو جو 0.04 ہے نا اس کو جب اوپر لائیں گے تو یہ وہ بن جائے گی 0.04 کی طاقت 1/2 پلس ہو جائے گی، تو یہ جو ہے نا جب کہ 0.04 0.2 کا اسکیئر ہے، 0.2 کا یعنی اگر 0.04 0.2 کے اسکیئر کو کیا جائے تو 0.04 بنتا ہے، تو یہ بیسیکلی 0.2 کا اسکیئر بن گیا، یعنی 0.04 0.2 کا اسکیئر بن گیا، نیچے وضاحت بھی کی گئی ہے، تو یہ اینڈ پہ ہماری ایک کٹنگ کے بعد یہ آ جائے گا 3.6 اسکیئر ضرب 5 کی طاقت 1 ضرب 0.2 کی طاقت 1، پھر یعنی 5 کی طاقت 1 کا مطلب 5 ہے، 0.2 کی طاقت کا مطلب 2 ہی ہے، تو یہ آگے یہ آ جائے گا 36، 6 کی طاقت 2 36، اور 0.5 کو 0.2 سے ملٹیپلائی کرو تو یہ 1 رہ جاتا ہے، تو یہ یعنی 1 رہ گیا تو یہ آ گیا 36 اسکیئر روٹ، 36 اسکیئر روٹ وہ جو ہے نا 6 کے برابر ہوتا ہے۔ آگے ہمارا ایک سوال ہے، یہ جو ہے نا یہ اسپیشل قسم کا سوال ہے، یہ 2/3 آئٹا بریکٹ میں ہے، اگلی بریکٹ ہے ملٹیپلائی ہو رہی ہے، ایکس پلس وائی آئٹا از اکول ٹو 2 × x − 2 y آئٹا پلس 2 آئٹا − 1، اس کو حل کریں۔ حل کریں گے مطلب یہ ہے کہ ایکس کی ویلیو نکالیں اور وائی کی ویلیو نکالیں، تو اس میں اگر آپ دیکھیں آئٹا کیا ہوتا ہے، پہلے بات یہ آئٹا، یہ آئی آئٹا، آئٹا مینس منفی 1 اسکیئر روٹ، تو اس کو اگر آپ حل کریں، یہ تو رقم لکھی گئی ہے یہ ہماری، تو یہ حل کریں تو یہ آ جائے گا 2/3، آئٹا کی ویلیو لکھ دی منفی 1 انڈر روٹ، آگے ایکس وہ جو ہے نا آ گیا ہمارا یہ والا وائی، سوری 2/3 آئٹا تو یہ لکھ دیا، آگے ہمارا ایکس جمع وائی، آگے آئٹا منفی 1 انڈر روٹ آ گیا، تو اس کے بعد آ گیا یہ 2x − 2y، یہ پھر آئٹا کی ویلیو منفی 1 آ گئی، یعنی ہم نے اپنی اپنی جگہ پر نا آئٹا کی ویلیو لکھنی ہے، 2/1 انڈر روٹ آگے یہ منفی 1 ہے، یہ لاسٹ یہ ہے، تو اس کے بعد اس کو ہم حل کرتے ہیں اور یہ آ گیا 2+3 کیسے آیا، یہ اس کا انڈر مائنس جو ہے نا سائن ہم جب باہر لیں گے تو یہ آ جائے گا، اب یہ مائنس سے کٹ کر پلس ہو جائے گا، یہ 2+3 ہو گیا، اسی طرح سے یہ مائنس جب ادھر آئیں گے یا مائنس ہو جائے گا تو یہ آ گیا ایکس منفی وائی، اسی طرح سے یہ دوسری سائڈ کا ہے 2x + 2y، یہ مائنس جب ادھر آئے گا پلس ہو جائے گا 2y، مائنس 2 یہ ہے نا پلس مائنس سے مائنس 2 ہو جائے گا اور مائنس 1 ہو جائے گا، ٹھیک، تو یہ ہماری یہ رقم آ جائے گی یہ والی۔ اچھا یہ آگے اگلا آ گیا، یہ 5 ہو گیا اور ایکس منفی وائی، یہ 2 یہ جو ہے نا جمع 2 اس سے 2x ہو گیا اور 2 4y ہو گیا، منفی یہ جو ہے نا منفی 3 یہ مل کر منفی 3 ہو جائیں گے، تو اس کے بعد آگے یہ 5 اس کے ملٹی پلائی میں 5x − y اور یہ آ گیا 2x + 4y − 3، اور یہ آ گیا جی فائنلی اس بریکٹ کو جب کھولیں گے تو آ گیا 5x − 5y = 2x + 4y − 3،
یعنی یہ ایکول کی دونوں ایک طرف ہیں. تو 5x کو اب x کی طاقتیں ایک سائڈ پر کرتے ہیں, y کی ایک پر کرتے ہیں, اور تو اب اکٹھا ہو گیا 3x منفی 9y از اکول ٹو مائنس 3. یہ اب حل کر کے دیکھ لیں, یہی یہی نکلے گا. اور 3x منفی 3y از اکول ٹو منفی 3. اب آ گیا ایکس منفی 3y کو ہم لکھ سکتے ہیں کہ ایکس منفی 3y از اکول ٹو منفی 1 جمع 0. اس میں بیسیکلی اس طریقے میں یہ ہے کہ یہ جمع 0 جو ہے نا اس کے لیے لکھا گیا, یعنی ایکس کی ویلیو منفی 1 ہوگی اور منفی 3y کی ویلیو 0 ہوگی. یہاں ہم نے فائنل جواب دیا ایکس کی منفی 1 اور منفی 3y از اکول ٹو 0, جبکہ y کی ویلیو کو اگر آپ دیکھیں تو 3 نیچے جائے گا تو y کی ویلیو 0 ہو جائے گی. تو یہ جو ہے نا یہ ہمارا فائنل جواب ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آگے ہم اگلا سوال کرتے ہیں 11 نمبر کا. یہ ایک رقم ہے, یہ عام طور پر فزکس کا سوال ہے, اے از اکول ٹو اے زیرو, آگے آگے ہے ای اور منفی کے ڈی. اے زیرو کوئی رقم ہے کسی قسم کی, یہ اے کے برابر ہے, جبکہ اگر فرض کیا ہوگا تھا کے برابر 2 ہو اور یہ اے کی ویلیو ہے, یہ بیسیکلی اے زیرو بٹا 2 ہو, یعنی اے کی ویلیو زیرو کے 2 کے یعنی اے زیرو کے آدھے کے برابر ہو, تو پھر ہمیں یہ معلوم کریں گے ڈی کی قیمت کیا ہوگی. تو یہ اس میں جب اے از اکول ٹو اے زیرو ای منفی کے ڈی دیا گیا ہے, تو اگر ہم اس کو ساری رقم کو دونوں طرف اے بٹا اے زیرو سے تقسیم کریں تو یہاں آ کر اے بٹا اے زیرو ہو جائے گا, جبکہ اے زیرو سے کٹ کر آ جائے گا, یہ اکیلا رہ جائے گا ای منفی پاور منفی کے ڈی. اب کے کی ویلیو اس میں 2 رکھیں تو یہاں کے کی ویلیو 2 ہو جائے گی, یعنی یہ رقم آ گئی اتنی اے بٹا اے زیرو اے ای منفی 2d. جب اے کی ویلیو آپ دی گئی ہے given the, تو becomes اے زیرو بٹا 2, تو یہاں اے زیرو بٹا 2 ویلیو پٹ اپ کر دیں اے کی, تو ایکسپریشن بن گئی اے زیرو بٹا 2 اور اے زیرو ادھر اپنی جگہ پر آ گیا, تو یہ 1/2 آ گیا ای منفی 2d, وی گیٹ ای منفی 2d, یہ ہم نے حاصل ہوا. تو اب اس کو آگے حل کرنے کے لیے ہم نے لاگ رتھم لیتے ہیں. لاگ تو لاگ کا پیچھے ہم نے وہ ایکسپریس کیا ہوا ہے کہ لاگ کے کچھ فارمولے ہوتے ہیں, وہ ویسے کوئی میٹرک کی کتابوں میں مل جائیں گے آپ کو, تو اس کا لاگ لیا. تو لاگ سمپل لاگ کا مطلب لاگ 10 نہیں ہوتا ہے, تو لاگ 10 1/2 ادھر بھی لاگ لیا, اس طرف بھی لاگ لیا, تو یہ لاگ 10 ای منفی 2. تو یہ لاگ کا فارمولہ یہ تھا, لاگ ایکس بٹا وائی از اکول ٹو لاگ ایکس جمع وائی, سوری لاگ ایکس جو ہے نا وہ 1/2 لاگ, یہ لاگ یہاں ایکس ہو یہاں وائی ہو بٹا, تو یہ لاگ ایکس منفی لاگ وائی, تو یہ آ گیا جی یہ لاگ 1 منفی لاگ 10 اور ساتھ لاگ 10 تو ہے ہی ہے 2 آ گیا, اور یہ آ گیا یہاں منفی 2. یہ اچھا یہاں لاگ کا فارمولہ ہے کہ اگر ڈبل کم ایکسپوننٹ ہو, یہ ایک ایکسپوننٹ 10 ہے, یہ ایک یہ ہے یہ ڈبل, تو اس کو ہم اس طرف لے آتے ہیں, تو یہ آ گیا یہ منفی 2, آگے 2d کو وہ ادھر لے آئے, یعنی پورا ایکسپوننٹ کو لے آئے لاگ 10 ای. ای کی ویلیو جو ہے نا کیلکولیٹر میں اگر آپ لاگ ای کی ویلیو نکالیں تو 2.718 ہوتی ہے, میتھمیٹیکلی ایکسپریشن ہے, کیلکولیٹر دیکھ سکتے ہیں, اس کے علاوہ الجبرے کی کتابوں میں بھی ملتا ہے. تو یہ جو ہے نا آ گیا یہ لاگ, یہ والا لاگ 1, لاگ 1 0 ہوتا ہے, یہ بھی آپ کو وہاں سے مل جائے گا, تو بن گیا جی یہ جو ہے نا اس کی ویلیو نکل آئی 0.3010 از اکول منفی 2d, آگے یہ ویلیو جو ہے نا ہم نے 2.711d یہ دوسری ویلیو پٹ اپ کی اس کی, وہ 2 کے ساتھ ملٹیپلائی ہو گیا, 2 کے ساتھ ملٹیپلائی ہو گیا تو یہ ویلیو آ گئی ہماری. تو اب ڈی کو اکیلا کریں تو یہ رقم ادھر آ کے تقسیم ہو جائے گی, یہ بھی تقسیم ہو جائے گی, تو یہ آ گئی جی 0.3010 ٹو 0.434. تو ادھر بھی علامت مائنس کی آنی ہے, ادھر بھی آنی ہے, دونوں طرف مائنس ہو تو بیسیکلی ملٹیپلائی کر کے ہم پلس کر لیتے ہیں,
تو فائنلی اس کو جب تقسیم کریں گے اس سے ہمارا یہ جواب آ جائے گا. آگے ایک سوال ہے, یہ ایک ایکویشن سی ہے, ایکسپریشن ہے, تو اس کو ہم کرتے ہیں 2x² بٹا ایکس کی 4 منفی 16 منفی ایکس بٹا ایکس اسکیئر منفی 4 پلس 1 اوور ایکس پلس 2. آپ نے الجبرے کا فارمولا پڑھے ہوں گے, اس میں ایک فارمولا آتا ہے اے اسکیئر منفی بی اسکیئر از اکول ٹو اے منفی بی بریکٹ میں, پھر اے منفی بی بریکٹ میں دونوں ملٹی پلائی ہو رہے ہیں, یہ فارمولا لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہم یہاں اپلائی کریں گے. اس رقم کو دیکھیں اگر آپ غور سے تو یہ ہمیں ایکس اسکیئر کا اسکیئر لگتا ہے اور یہ 4 کا اسکیئر لگتا ہے, تو اس کا مطلب یہ والی ویلیو اس پر پٹ اپ ہو گیا, اور بیچ میں یہ مائنس بھی ہے, تو اس کا مطلب یہ ایکس اسکیئر منفی 4 پھر دوبارہ ایکس اسکیئر پلس 4 ہو جائے گا, یہ ہمارا یہاں آ گیا. اگر اس کو دیکھیں تو یہ ایکس کا اسکیئر ہے, یہ 2 کا اسکیئر ہے, یہ وہی فارمولا لگتا ہے, یہاں ایکس پلس 2 ہو گیا, ایکس منفی 2 پلس 1 اوور ایکس پلس 2 ہو گیا, یہ اب ہماری 3 رقمیں آ گئیں. تو یہ ہماری یہاں سے ہم نے یہ رقم وضاحت کر کے یہ لکھ دی ہیں یہاں. یہ آگے ہم نے مزید حل کیا ہے, اس کا ایل سی ایم لے لیا, ایل سی ایم آیا ہمارا ایکس اسکیئر پلس 4 ایکس پلس 2 ایکس منفی 2. تو جب اس کے ساتھ ملٹی پلائی ہوگا ڈیوائڈ ہوگا, ڈیوائڈ کے بعد جو بچے گا وہ ملٹی پلائی ہوگا, تو یہ آ جائے گا 2x² اسکیئر منفی ایکس انٹو ایکس اسکیئر پلس 4 پلس ایکس اسکیئر پلس 4 ایکس منفی 2, یہ آپ کو ملے گا رزلٹ. تو یہ آ گیا جی یہاں. اب یہ رقمیں یہ دیکھیں, یہ کھولیں تو یہ آ گیا 2x² اسکیئر منفی ایکس کیوب منفی 4x اور پلس یہ والا اس سے ملٹی پلائی گیا ایکس کیوب, پھر یہ اس سے ہوگا منفی 4x پلس 4x آگے, یہ جو ہے منفی 8. تو یہ جو ہے 2x اسکیئر 2x اسکیئر سے کٹ گیا, یہ کیونکہ ایک پلس ہے ایک مائنس ہے, ایکس کیوب سے کٹ گیا ایک پلس ہے ایک مائنس ہے, اور جو ہے نا 4x 4x سے کٹ گیا ایک پلس ہے ایک مائنس ہے, اینڈ پہ بچ گیا منفی 8 بٹا ایکس اسکیئر پلس 4 ایکس پلس 2 ایکس منفی 2. اگر آپ اب دیکھیں کہ یہ اسی فارمولے کو بیک کرتے ہیں تو اے پلس بی اے منفی بی, اس کا مطلب یہ اے اسکیئر منفی بی اسکیئر, یعنی ایکس کے 2 اور یہ منفی 4 یہ ہو جائے گا. اب یہ رقم اتنی مائنس کی ہو گئی, تو مائنس کی رقم پھر اس سے ملٹیپلائی ہوگی تو ایکس اسکیئر وہ جو ہے ایکس کی 4 منفی 16 ہو جائے گی, یہ ہمارا جواب ہے منفی 8 بٹا ایکس اسکیئر ایکس کی 4 منفی 16. آگے ہمارا 13واں سوال ہے, یہ بھی اسی قسم کا ہی ہے لیکن تھوڑا سا فرق ہے. اس فرق میں یہ ہے کہ یہ ایک رقم ہے ایکس منفی وائی ایکس پلس وائی ایکس اسکیئر پلس وائی اسکیئر ایکس اسکیئر پلس وائی اسکیئر پلس ایکس وائی ایکس اسکیئر پلس وائی اسکیئر منفی ایکس وائی ایکس اسکیئر پلس وائی اسکیئر منفی ایکس اسکیئر وائی اسکیئر, یہ علیحدہ علیحدہ بریکٹ میں جیسے کہ نظر آ رہے ہیں, ان کو حل کرنا ہے. اب آپ نے اگر ان کو غور سے دیکھیں تو ایک فارمولا آتا ہے اے کیوب پلس بی کیوب, تو اے کیوب پلس بی کیوب آپ نے اس کس کے برابر ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے اے پلس بی بریکٹ میں پھر اگلی بریکٹ شروع اے اے اسکیئر پلس بی اسکیئر منفی اے بی, وہ اس میں اے بی وہ اگر یہ کیوب والی دونوں کیوب پلس کے ہوں تو یہاں مائنس ہوتا ہے, اگر دونوں کیوب مائنس کے ہوں تو یہاں پلس ہوتا ہے, جبکہ اسکیئر پلس ہی ہوتے ہیں. تو یہاں اگر آپ دیکھیں کہ یہ ایکس کیوب منفی وائی کیوب کا فارمولا بن جائے گا, یہ پوری رقمیں موجود ہیں یہ والی, اور یہ ایکس کیوب پلس وائی کیوب کا فارمولا بن جائے گا, اور یہ جو ہے نا اس کو اگر غور سے دیکھیں تو یہ اس کو آپ اے اس کے اے سمجھ لیں اس کو بی سمجھ لیں اسی فارمولے کے تحت, تو یہ اس کا اے اسکیئر یہ بی اسکیئر منفی ٹو اے بی, تو یہ بن جائے گا ایکس ٹو کیوب پلس وائی ٹو کیوب, یہ فارمولا بن جائے گا. تو یہاں ہم اس کو لکھتے ہیں, یہ ہمارا ایک سیٹ ہے فارمولے کا, یہ ہمارا دوسرا سیٹ ہے, یہ تیسرا سیٹ ہے. تو اب اس فارمولے کو جب اپلائی کرتے ہیں تو یہ ہماری رقم رہے گی ایکس کی 3 منفی وائی کی 3, یہ ہماری ایکس کی 3 پلس وائی کی 3, اور یہ آ گیا ایکس کی 6 پلس وائی کی 6. فائنلی یہ پھر اگر آپ دیکھیں یہ اس کو نا اے سمجھیں بی سمجھیں, اے منفی بی اے جمع بی, تو یہ اے اسکیئر منفی بی اسکیئر پھر بن جائے گا, تو یہ ایکس کی 6 ہو جائے گا
और y की 6 हो जाएगा, जबकि ये तो वैसे ही बन गया x की 6 प्लस y की 6। अब फिर दोबारा ये a मनफी b a प्लस b, तो ये x की 12 हो जाएगा, ये y की 12 हो जाएगा, ये हो गया। ये फार्मूला का हम रीअप्लाई कर रहे हैं तो एंड पे हमारा वो निकल आया। ये हमारा ये सवाल है, ये इंशाल्लाह कल करेंगे। थैंक यू वेरी मच, ये सवाल ख़त्म हुआ।